بسم الله الرحمن الرحيم سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو آج ہم تلاوت قرآن مجید کی برکات کو سیکھیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص روزانہ قرآن کریم کی 200 آیات دیکھ کر تلاوت کرے گا اس کی قبر کے ارد گرد کی 7 قبر والوں کے حق میں اس کی شفاعت قبول کی جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس کے والدین کے سر سے بھی عذاب ہلکا کر دے گا اگرچہ وہ مشرک ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین۔